السلام علیکم، ایف ایس انفو سے فیصل شاہین۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں کف پر، جس کو اردو میں کھانسی کہتے ہیں۔ کھانسی بذات خود بیماری نہیں ہے، بلکہ مختلف بیماریوں کے دوران پیدا ہونے والی دیگر علامات میں سے ایک علامت ہے۔ کھانسی کی مختلف اقسام اور وجوہات ہوتی ہیں، جیسے کہ برونکائٹس، کرونا وائرس، پھیپھڑوں کی ٹی بی، گلے کی خراش، گلے کی سوزش، سانس کی نالی میں خوراک کے اجزاء کا چلے جانا، ہوا کی نالیوں میں رکاوٹ، الرجی، کسی گیس کے پھیپھڑوں پر اثرات، کیمیکل کے بخارات، گرد و غبار، رنگ و روغن، ڈٹرجنٹ، کیمیکل سے، بخارات سے، حقہ، سگریٹ پینے سے، دیگر دھوؤں سے، پھیپھڑوں میں وائرس انفیکشن مثلاً کالی کھانسی، نمونیا وغیرہ، روئی کی فیکٹری، پتھروں کی رگڑائی، چونے کے کارخانے میں کام کرنے سے کھانسی میں آرام کے لیے 2 قسم کے کف سرپ استعمال ڈاکٹر کرواتے ہیں۔ ایک ہوتے ہیں ایکسپیکٹورنٹ، یہ تر کھانسی میں بلغم کے اخراج کے لیے ہوتے ہیں، اور اینٹی ٹوسیو، یہ خشک کھانسی میں آرام سکون کے لیے ہوتے ہیں۔ کسی بھی وجہ سے زیادہ دیر تک زوردار کھانسی آنے پر ہرنیا کی تکلیف ہو سکتی ہے، جس کا علاج آپریشن ہے۔ ایکسپیکٹورنٹ کف سرپ تر یا بلغمی کھانسی میں بلغم خارج کرنے کے لیے سرپ استعمال کرتے ہیں، انہیں ایکسپیکٹورنٹ کف سرپ کہتے ہیں۔ جب سانس کی نالیوں میں بلغمی مواد کے جمع ہونے سے کھانسی اٹھے اور کھانسی کے ساتھ تھوڑی بہت بلغم بھی خارج ہو، تو پھیپھڑوں میں سانس کی نالیوں میں سے بلغم کی رکاوٹ بنانے اور سانس کی نالیوں کو صاف کرنے کے لیے ایکسپیکٹورنٹ سرپ استعمال کیے جاتے ہیں۔ بلغم کی موجودگی ہی سے کھانسی اٹھتی ہے۔ جب سانس کی نالیاں صاف ہو جائیں گی تو کھانسی آنا بند ہو جائے گی۔ بلغم بننے اور روکنے کے لیے اینٹی بائیوٹک میڈیسن دی جاتی ہے۔ اگر صرف ایکسپیکٹورنٹ کف سرپ دیے جائیں تو بلغم بنے گی، وہ خارج ہوتی رہے گی، لیکن بلغم بننے کے عمل کو مکمل طور پر کف سرپ کے استعمال سے نہیں روکا جا سکتا، اس لیے اینٹی بائیوٹک میڈیسن دی جائیں گی۔ نمونیا، ٹی بی کا علاج کیا جائے، ساتھ بلغم کے خراج کے لیے ایکسپیکٹورنٹ کف سرپ دیے جائیں۔ یہ ایکسپیکٹورنٹ کف سرپ درجہ ذیل ہیں، جو بلغم کا اخراج کرنے کے ساتھ ساتھ سانس کی نالیوں کو بھی کھولتے ہیں۔ یہ 2 طریقوں سے اثر انداز ہوتے ہیں: ایکسپیکٹورنٹ ایکٹنگ ریفلیکسلی اینڈ ایکسپیکٹورنٹ ایکٹنگ ڈائریکٹلی۔ ایکسپیکٹورنٹ ایکٹنگ ریفلیکس جیسے کہ ایپیکاک، امونیم کاربونیٹ، سکوائل، سینیگا، امونیم کلورائڈ، اور ایکسپیکٹورنٹ ایکٹنگ ڈائریکٹلی، ان میں پوٹاشیم آیوڈائڈ آ جاتا ہے، سوڈیم آیوڈائڈ آ جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایکسپیکٹورنٹ کف سرپ، جن میں رونڈک، پیناڈرل، کیٹابیکس، پیریٹان، ایول ایکسپیکٹورنٹ، ہائڈرلین، کوریکس ڈی، وینٹولین ایکسپیکٹورنٹ، تو ان میں سے عموماً ڈاکٹر کوئی ایک بھی استعمال کرواتے ہیں، جو کہ سچویشن کے لحاظ سے ہوتا ہے۔ شوگر فری، یہ کھانسی کے شربت شوگر فری ہوتے ہیں۔ جن کو شوگر کی مرض ہو، ان کے لیے اسپیشلی تیار کیے جاتے ہیں۔ پیریٹان ایکسپیکٹورنٹ سرپ، یہ شوگر فری ہے اور ان پر باقاعدہ طور پر لکھا جاتا ہے۔ معلومات سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ نگہبان۔